ताला अलैहि वसल्लम के दुश्मनों का हाल सिर्फ सरकार की मुकद्दस हयात ज़ाहिरी ही तक नहीं था कि दुश्मन थे, बाद में नहीं है। अब आपसे मैं पूछता हूँ, अच्छा जब सरकार पर कुरान नाजिल हो रहा था और कोई सरकार से दुश्मनी कर रहा था तो जवाब कौन दे रहा था? किसने जवाब दिया है? आओ देखो, ये नबी कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हैं। मेरे सरकार ने जब कौम को बुलाया था, या माशरल कुरैश, ए मेरी कौम आ जाओ, सारे लोग जमा हो गए। अरब का ये दस्तूर था कि जब वो कोई बात लोगों तक पहुंचाना चाहते थे इज्तिमाई शक्ल में, तो इस तरह से कह करके बुलाते थे। सारे लोग थे। मेरे सरकार ने जब फरमाया या माशरल कुरैश, ए कुरैश के लोग आ जाओ, सारे लोग इकट्ठा हो गए। सरकार ने फरमाया जानते हो मैंने तुम लोगों को किस लिए जमा किया है? लोगों ने कहा मोहम्मद किस लिए जमा किए हो? आका फरमाते हैं कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफलहू इन्नी रसूलुल्लाह, तुम सबके सब कलमा पढ़ लो फलाह पा जाओगे, मैं अल्लाह का रसूल हूँ। मेरे सरकार ने जैसे ये ऐलान किया, बस ऐलान करना था कि सारे लोग भागने लगे। सारे लोग तो भागे, मगर उसमें सरकार का हकीकी चचा अबू लहब है। वो जब सरकार की बारगाह से भागा तो उसके भागने का अंदाज अजीब था। वो सारे लोग भागे तो खामोशी से सरकार का चेहरा देखते हुए भागे चले जा रहे हैं कि कोई कह रहा है हम मोहम्मद आपकी बात नहीं सुनेंगे, कोई कह रहा है आप नया दीन पेश कर रहे हैं, कोई कह रहा है कि आप कह रहे हैं अनदेखे खुदा की इबादत करो। इस तरह का जुमला बोलते हुए लोग चले गए। लेकिन जब ये जाने लगा तो ये कहता क्या है, ए मोहम्मद क्या तुमने हमको इसीलिए जमा किया था तुम्हारे लिए हिलाकत हो? माज़अल्लाह, इतना जुमला अबू लहब ने कहा था सरकार के सामने, क्या हमको आपने इसीलिए जमा किया था तुम्हारे लिए हिलाकत हो? ये कह करके वो जा रहा है कि रब ताला ने हजरत जिब्रील को कुरान दे करके नाजिल कर दिया। जिब्रील महबूब की बारगाह में जाओ, ये मेरे महबूब की तौहीन करके जा रहा है, मेरे महबूब को तकलीफ दे करके जा रहा है। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु तस्लीम पूरी सूरह तब्बत यदा लेकर के नाजिल हो गए। तब्बत यदा अबी लहब व तब्बा मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ाता लहब व इम्राअतुहु हम्मालतल हताब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसाद। ये पूरी सूरह हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम सरकार पर लेकर के नाजिल हो गए। आप कुरान की तिलावत करते हो, जब कुरान पढ़ो 30वां पारा उठाओ, सूरह तब्बत यदा की तिलावत करो। तब्बत यदा अबी लहब उर्दू अगर पढ़े हो तो कुरान में तर्जमा देख लो, आयत के नीचे लिखा हुआ है उसका तर्जमा तब्बत यदा अबी लहब। अबी लहब के हाथ टूट जाएं। रब ताला के फरमान पर गौर कीजिए, अबू लहब ने एक जुमला कहा था सरकार को, रब फरमाता है तब्बत यदा अबी लहब, अबू लहब के हाथ टूट जाए, वो तब्बा टूट गए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में उसने एक मर्तबा गुस्ताखी की है, बेशक एक मर्तबा कहा है। अब आकाए करीम पर जो कुरान नाजिल हो रहा है तब्बत यदा कयामत तक मुसलमान तिलावत करते रहेंगे और हर वक्त कहते रहेंगे तब्बत यदा अबी लहब के हाथ टूट जाए, अबी लहब के हाथ टूट जाए, अबी लहब के हाथ टूट जाए। आज जो लोग कहते हैं किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए, मैं तुमसे पूछता हूँ ओ नज्द की बदमाश औलादो, इस तरह का कहने फिक्र रखने वालों, कुरान उठा करके तिलावत करो। एक मर्तबा उसने कहा था मोहम्मद तुम्हारे लिए हिलाकत हो, अब कयामत तक मोहम्मद के कलमा पढ़ने वालों को कहना पड़ेगा तब्बत यदा अबी लहब, तब्बत यदा अबी लहब, अबी लहब के हाथ टूट जाए, अबी लहब के हाथ टूट जाए। यहीं से पता चला अगर महबूब को कोई एक मर्तबा कुछ कहेगा गुस्ताखी करते हुए तो अब उसको कयामत तक नहीं छोड़ा जाएगा, हरदम कहा जाएगा, हरदम कहा जाएगा। अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या बात है, बहुत खूब, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह। सुलह पसंद लोगों से मैं पूछना चाहता हूँ, सुभानी साहब किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए, उनका बाप की जन्नत है, कब्र में इनके बाप काम आएंगे। जिस नबी का कलमा पढ़ते हो, नबी के बदमाश दुश्मनों से मसालेहत का दम भरते हो, कुरान की तिलावत करो, देखो कुरान क्या कह रहा है। वो सरकार का हकीकी चचा है, अगर हकीकी चचा ने दुश्मनी की है तो रब फरमाता है तब्बत यदा अबी लहब, अबी लहब के हाथ टूट जाए, टूट गया। बेशक कयामत तक लोग यही तिलावत करते रहेंगे। और ये जो तबलीग करने चले हैं किसी को कुछ ना कहो, क्या ये सूरह तब्बत यदा तिलावत नहीं करेंगे? ये उसको पढ़ेंगे नहीं? मस्जिद में तिलावत कर रहे हैं अबू लहब के हाथ टूट जाए, अबू लहब के हाथ टूट जाए, अबू लहब के हाथ टूट जाए। हम किसी को कुछ नहीं कहते, क्या कहने, अबू लहब को क्यों कुछ कह रहे हो? तो तुम बोल पड़ोगे कि अबू लहब ने सरकार को गाली दी थी, सरकार की शान में तौहीन की थी, अब हम उसको कयामत तक नहीं छोड़ेंगे।
اب ایک بات اور بتاؤں پیارے، یہ چلے ہیں نبی کو دیکھنے کے لیے، میرے سرکار پر جب یہ سورت نازل ہوئی اور سرکار نے پڑھ کر کے سنایا تو ابو لہب تو سنا، وہ تو سوچا جو سوچا، اس کی بیوی تھی ام جمیل۔ کچھ سرکار کے ایسے دشمن ہیں جن دشمنوں کا نام تک قرآن نے بیان کر دیا ہے۔ ام جمیل کو بڑا غصہ آیا۔ ام جمیل سرکار کو ہردم کوسا کرتی تھی، گالیاں دیا کرتی تھی۔ سرکار کو پتہ پا جاتی کہ اس راستہ سے جائیں گے تو کوڑا کرکٹ کانٹا اٹھا کر پھینک دیتی تھی تاکہ تکلیف ہو۔ رب تعالیٰ نے اسی سورۃ تبت یدا میں اس کے شوہر کو رد کیا تو اس کو بھی رد کر دیا۔ رب کا فرمان ہوتا ہے، پوری سورت پڑھیے، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب۔ اس کی جورو جو لکڑیوں کا گٹھر لے کر کے چلتی ہے، کیا کہنے؟ اس کی موت کیسے ہوئی تھی؟ وہ لکڑیوں کا گٹھر لے کر کے آ رہی تھی کہ پھندا اچانک گلے میں پھنس گیا اور لکڑیوں کے گٹھر کے ساتھ وہ خبیثہ مر گئی۔ ام جمیل ہاتھ میں پتھر لیتی ہے۔ کچھ لوگوں نے پوچھا ام جمیل یہ کیا کرے گی پتھر؟ معاذ اللہ محمد کو ماروں گی۔ ابتدائے اسلام کا دور ہے، میرے سرکار حرم شریف میں نماز پڑھ رہے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق سرکار کے بغل میں ہیں، آقا کے قدموں میں کھڑے ہیں۔ ام جمیل ابو لہب کی بیوی پتھر لے کر کے حرم میں جاتی ہے، ڈھونڈتی ہے۔ حضرت ابوبکر فرماتے ہیں میرے قریب آئی اور مجھ سے پوچھتی ہے، اے ابوبکر ابن قحافہ بتاؤ تمہارے ساتھی محمد کہاں ہے؟ حضرت ابوبکر کہتے ہیں میں خاموش رہا۔ جب وہ بڑبڑاتی ہوئی باہر نکل گئی تو میں نے آقا سے عرض کیا، میرے سرکار یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ یہ ام جمیل آپ کو تلاش رہی ہے، میں آپ کے بغل میں ہوں سرکار، مجھ سے وہ پوچھ رہی ہے اور آپ کو نہیں دیکھ رہی ہے۔ کیا کہنے؟ آقا فرماتے ہیں ابو بکر وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر مجھے دیکھنا چاہتی تھی مگر رب کو منظور ہی نہیں ہے کہ وہ مجھے دیکھ لے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حرم شریف میں ام جمیل جب سرکار کو نہ دیکھ سکی تو تم اگر ندوا سے اور دیوبند سے نہ دیکھ سکو تو کوئی تعجب نہیں ہے۔ کیا کہنے؟ اور سرکار کو جس نے دیکھ لیا حضرت صہیب روم سے آئے دیکھ لیتے ہیں، کلمہ پڑھ کر کے داخل اسلام ہو گئے۔ بلال حبش سے آئے سرکار کو دیکھا کلمہ پڑھ لیا۔ حضرت سلمان فارس سے آئے سرکار کو دیکھا کلمہ پڑھ لیا۔ مگر ابو جہل ابو لہب کا گھر بغل میں ہے، وہ نبی کو دیکھ نہ سکے، رب کو منظور ہی نہیں ہے۔ انداز حسینوں کو سکھایا نہیں جاتا اور گستاخ کو محبوب دکھایا نہیں جاتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت علامہ سبحانی صاحب۔ سبحان اللہ۔ اچھا ایک بات اور بتاتا چلوں، جب سرکار اپنی حیات ظاہری سے دنیا میں تھے بہت اور اعلان نبوت کے بعد لوگوں نے دشمنی کرنا شروع کی تو جب تک میرے سرکار حیات ظاہری سے دنیا میں تھے تب تک قرآن نازل ہو رہا ہے اور جو دشمنی کر رہا ہے اس کا منہ توڑ جواب قرآن دے رہا ہے۔ کیا کہنے؟ اب جب قرآن کا نزول ختم ہوا، وہی کا سلسلہ ختم ہوا، سرکار اس دنیا سے تشریف لے گئے تو کیا سرکار کے دشمن نہیں ہوں گے؟ ہوں گے۔ تو اب کس کو جواب دینا ہے؟ قرآن جواب دیتا رہا جب تک نازل ہوتا رہا، قرآن کی ذمہ داری تھی، قرآن جواب دیتا رہا۔ اور اب جب قرآن کے نزول کا سلسلہ بند ہوا، محبوب کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے تو تعلیق قرآن کو جواب دینا پڑے گا، قرآن کے ماننے والے کو جواب دینا پڑے گا۔ یہی وجہ ہے کہ جب میرے سرکار کے شان میں وہی کا سلسلہ ختم ہوا اور سرکار اس دنیا سے تشریف لے گئے، گستاخی کی گئی تو ابو بکر صدیق نے جواب دیا۔ حضرت عمر فاروق اعظم کے دور میں گستاخی کی گئی تو حضرت عمر بن خطاب نے جواب دیا ہے۔ حضرت عثمان غنی کے دور میں توہین کی گئی تو حضرت عثمان غنی نے جواب دیا ہے۔ حضرت علی کے دور میں توہین کی گئی تو حضرت علی نے جواب دیا ہے۔ حضرت امام حسن کے دور میں توہین کی گئی تو انہوں نے جواب دیا ہے۔ حضرت امیر معاویہ کے دور میں توہین کی گئی تو انہوں نے جواب دیا ہے۔ حضرت امام حسین کے دور میں توہین کی گئی تو انہوں نے جواب دیا ہے۔ خلفائے بنو ابو امیہ کے دور میں توہین کی گئی تو انہوں نے جواب دیا ہے۔ خلفائے بنو عباس کے دور میں توہین کی گئی تو انہوں نے جواب دیا ہے۔ آپ ہندوستان کی سرزمین پر چلے آئیے، تمام سلطنتیں بنتی رہی اور آتی رہی جاتی رہی، ہندوستان کی سرزمین پر بھی جتنے اسلامی سلطنت میں حکمراں آئے توہین اگر سرکار کی ہو رہی ہے تو سب کے سب جواب دیتے رہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ہر دور میں نبی کے دشمنوں کو جواب دیا گیا ہے اگر انہوں نے توہین کی ہے۔ جس کی زندہ مثال دیکھنا ہو تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو۔ کیا کہنے؟ واہ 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 واہ، کیا کہنے؟ بہت کلمہ پڑھ رہے ہو، کلمہ
یا آپ کی سٹائی آپ کو جنت میں نہیں لے جائے گی؟ بات کو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ غلام محی الدین سبحانی کو جلسہ میں نہیں بلاؤ گے. وہ غلام محی الدین سبحانی ہوں کہ ایک ابر کا ٹکڑا کہاں کہاں برسے، سارا جہاں تو پیاسا دکھائی دیتا ہے. مجھ کو رب پر بھروسہ ہے، سب پر بھروسہ نہیں ہے. اس لیے دشمن دین کے ساتھ کبھی بھی مصالحت نہیں کی جا سکتی ہے. امام حسین نے کربلا کی سرزمین پر اگر بد عملوں سے صلح نہیں کی ہے تو تم کیسے حسینی ہو جو بدعقیدوں سے صلح کر رہے ہو؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت علامہ سبحانی صاحب قبلہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. آؤ بتا دو تاکہ ایمان آپ کا تازہ ہو جائے. واہ واہ واہ. دولت کی بنیاد پر، لین دین کی بنیاد پر، معاملات کی بنیاد پر اپنے ایمان کا سودا کر رہے ہو. یوں ہی ایمان محفوظ نہیں رہے گا. یا دنیا لے لو یا ایمان لے لو. یہی تو یزیدیوں کا اور امام حسین کا اختلاف تھا. وہ دنیا کا بھوت ان پر ایسا سوار تھا کہ نواز رسول کا احترام نہ سوچ سکے. دنیا خرید لیا، دین پر بات کر دیا. آج عظمت رسول نہیں سمجھ پا رہے ہو اور عظمت رسول کا سودا دنیا داروں سے کر کے بھکمری کے شکار ہو جا رہے ہو.